अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद सलाम अर्ज करदा जी दोस्तों। तुसा डिठा हो सी ये पिछले हफ्ते दे विच जेड़ा चक्राणी गैंग है, इब्राहिम चक्राणी होना सुना से बे एक सैयद कोल गड्डी खस गिदी है, गड्डी छिक गिदी है। कुछ दोस्तां वीडियो दे विच आखे कि उन्हां को मारा कुटा भी हिने, बद्धा भी हिने, वत मकामी लोगों की मुदाखलत ते उन्हां को छोड़ दिता भी। असल जेड़े हकायक हैं वो बाद विच सामने आए कि असल इंदे विच हकीकत केड़ी है। शायद कुछ दोस्तां को पता ना हो सी, तां उन्हां वास्ते मैं दसावां चा कि ये गड्डी क्यों खसी गई है। असल विच जेड़े ये सैयद हैं ना, इन्हां दे एक दोस्त को पहले मोटरसाइकिल छिका गई है। उन्हां दोस्तां वात राबता कीता है इन्हां सैयदां दे नाल कि यार चक्राणी गैंग आला साडा मोटरसाइकिल खस गिदा है ते साकू यो वलवा दो। इन्हां सैयदां वात राबता कीता है चक्राणी गैंग दे किरचू नाल राबता कीता ने। किरचू इन्हां को आखे भी तुसां जेड़ा 40-50 हज़ार रुपया है ये दियो, साकू मोटरसाइकिल वापस करवा देना। इत्थां इन्हां सैयदां कोल गलती ये थई है कि जेड़े इस गैंग दा जेड़ा सरबराह है वडेरा है वो इब्राहिम चक्राणी है। तो कम अज कम इन्हां दा हक बनदा है कि ये इब्राहिम नाल राबता करे ना कि किरचू नाल करे ना। हुण दोस्तों थोक पता है भाई इब्राहिम चक्राणी एक मफरूर है, इश्तियारी है। उहदे सिर दे उत्ते बहु भारी इनाम है। हुण जैंदे सिर दे उत्ते इतना भारी इनाम होवे दोस्तों, तो वो अपनी हिफाजत तू गफलत नहीं करेंदा, होशियार रहिंदा है। ये उथों सैयद किरचू नाल गाल करके 4 बंदे वैगनार, सुजुकी वैगनार दे उत्ते ये रवाना थे। सीमेंट फैक्ट्री दे कोल आके 2 बंदे लह गए, 2 बंदे अग्गां लगे। और ये जेड़े गैंग होंदे न, गिरोह होंदे न, इन्हां दा नेटवर्क ही बड़ा मजबूत होंदा है। मुखबरी दा निज़ाम इन्हां दा भी जबरदस्त होंदा है। इन्हां को ही पता लग गए भी जेड़े ये 2 बंदे उत्था लाए ने, 2 होरां आंदे पे। ये तो शक च पै गए कि 2 बंदे यार उत्था इन्हां क्यों लाए, वो कौन हो सकदे? कहीं इदारे दे बंदे न, इन्हां दे बंदे न, कौन हैं कौन नहीं। और अगे थोक पता है दोस्तों, खुदा बस चक्राणी को जिन्होंने शाकिर हजाने होनी कत्ल किया है, कोई एक वैगनार कार दे उत्ते आ। जेडे वो वैगनार कार आइए, इब्राहिम जे डिठे भी भला वैगनार कार आ गई तो बस वह सिचुएशन बनती पई है। उस इन्हां को तहकीकात की है। हुण इन्हां को शक ये आई कि ये मुखबिर हैं। पिछू जेडे बंदे बलहा के आए कई इदारे दिन, कौन हैं कौन नहीं, सारी गेम इन्हां दी इत्थां खराब थी है। बहरहाल इब्राहिम चक्राणी उन्हां सैयदां को आखे भी तुस सैयद दिवे, तुस हुण वल वञो। लेकिन मैं को थोड़े ते पक्का शक है कि तुसां मुखबिर हिवे, तुसां मुखबरी करन आए वे। लिहाजा गड्डी थी खड़ा होता ना ते तुसां हुण इथों वञो। इब्राहिम चक्राणी इन्हां ते सैयदां ते कोई तशद्दुद नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। सिर्फ इन्हां दी गड्डी खसी क्यों गई है, इस चक्कर खसी गई है कि उन्हां आखे भी ये मुखबिर हैं, ये सारी मुखबरी करना है। सारी गेम 2 गाली तो खराब थी। एक ना
رابطہ ابراہیم نال نہیں کیتا، کرچو نال کیتا نیچا۔ دوجا انہاں کول غلطی یہ تھی ہے کہ جڑے 4 بندے ہیں، 2 بندے جڑے سیمنٹ فیکٹری کو لائے نے، اتھوں سارا معاملہ مشکوک تھی گئے کہ یہ 2 بندے جڑے سیمنٹ فیکٹری کو لائے نے یہ کون ہے۔ ساری گیم اتھائی آ کے تے غلط تھی گئی ہے۔ بہرحال انہاں چکرانی گینگ والا موٹر سائیکل چھکے غلط کیتا نے، یہ کار انہاں دی کھڑا کی دی نے، یہ بھی غلط کیتا نے۔ اساں اس دی مذمت کرنے ہیں کہ یہ کم ٹھیک نہیں تھیا۔ تے جڑے سید ہیں انہاں کو بھی تھوڑے جتنا سوچنا چاہیے ہے کہ اساں اتنے وڈے اشتہاری کول ویندے پے ہیں جہدے تے بہت بھاری انعام ہے، کیا اساں اتنا حفاظت نال پہنچ ہی سکسوں؟ کوئی ایسا بندہ یہ گولے نا جڑا ابراہیم چکرانی دا قریبی ساتھی ہویا یا قریبی بندہ چوندا شمار ہویا، جڑا ابراہیم نال رابطہ کر کے ساری گال بات کر کے سارا معاملہ طے کریا۔ انہاں کو سیداں کو تو ونجن دی ضرورت ہی نہ پویا، جڑے سارا معاملہ طے تھی ونجیا انہاں دی موٹر سائیکل انہاں دی بائک پہاڑ تو تلے آ ونجیا، لیکن انہاں انج نہیں کیتا۔ سیداں دے ذہن دے وچ ہے کہ یار اے بھی تھاؤں دین اساں بھی تھاؤں دے ہیں، مقامی ہیں، اساں ویسوں یہ ساری قدر کرے سن، لیکن او شک دے وچ جنہاں نے شک دی بنا دے اتے او سارا رولا تھی گئے۔ ہن تساں ویڈیو ڈٹھی ہو سی ابراہیم دی کہ اس آکے بھی اگے بھی ایویں مہمان بن کے آئے ہیں شاکر ہجانے ہوں، دوستاں کو پتہ ہے مہمان بن کے آئے انہاں کیڑی عزت کیتی آئی، ان دا رزلٹ کے نکلا آئی کہ خدا بس چکرانی مارا گیا ہے۔ او مہماناں کول ہن ڈرے ودے، انہاں کول انہاں مہماناں تے اعتبار نہیں رہا۔ جویں ساری ایک مثال بنی ہوئی ہے بھئی نانگ دا ڈر ہویا رسی کول بھی ڈردا ہے، او ایک نانگ کول ڈسے ودے، او ہن رسی بھی نظر انہاں کو آوے تا او بڑی احتیاط کریں۔ کار دے اتے چڑھ کے تے توڑ ونجنا، 2 بندے راہ تے لہاونے، اگاں ونجنا، سارا معاملہ اے اتھائی مشکوک تھی گئی۔ یہ ساری صورتحال ہے دوستو جڑی میں تھوڑے نال شیئر کیتی ہے چا۔ اس دی تصدیق جلال چکرانی بھی کیتی ہے۔ جلال چکرانی دا رابطہ تھی ہے ابراہیم چکرانی نال، اون ساری تفصیل دسی ہے۔ بیا ابراہیم چکرانی آپ بھی ویڈیو بنا کے اون بھی ساری تفصیل اے بیان کیتی ہے۔ باقی آپ کو پتہ ہے کہ یعقوب لادی نال ابراہیم ہونی دی نہیں بندی، کچھ اس معاملے کو بھڑکاون دے وچ یعقوب ہونی دا ہاتھ بھی ہے۔ یعقوب ہونی آکھے بھی انہاں زیادتی کیتی ہے، وہ سید ہیں۔ یعقوب دی پوسٹ دیکھ کے کچھ دوستاں بغیر سوچے سمجھے کچھ ویڈیوز بنائی ہیں، انہاں ویڈیو دے جواب دے وچ وقت ابراہیم کو ویڈیو بناونی پائے گئی ہے، وہ کو تصدیق کرنی پائے گئی ہے تے تصحیح کرنی پائے گئی ہے کہ اصل رولا اے نہیں، اصل رولا اے ہے۔ میں آپ پہلے ویڈیو دوستو نہیں بنائی کیونکہ میں کو آپ کو پوری تفصیل دا پتہ کو نہیں، میں ساری تفصیل کٹھی کیتی ہے، کچھ دوستاں کو معلومات کیتی ہے، کچھ کتھوں کو کتھوں، یہ ساری معلومات میں پہلے کٹھی کیتی ہے، وقت تساں دوستاں نال میں یہ شیئر کریں دا بھی ہاں۔ تے کل وقت ملسوں دوستو انشاءاللہ ایک نوی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازتاں، رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔